क्यों मिंबर पे बिठाते हो ऐसे लोगों को जो तुम्हें फिरकों में बांट के चले जाते हैं। ये मिंबर मोहब्बत के लिए बनाया गया है, ये मिंबर नफरत की आग भड़काने के लिए नहीं बनाया गया कि तुम यहाँ भी मस्जिदों में बढ़ चुके हो, फिरकों में बढ़ चुके हो, क्यों अपने कौम पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, क्यों मेरे नबी की मेहनत को आग लगा रहे हो। तुम्हें कौन आके बताएगा, समझाएगा कि तुम वो गंदे जरासीम यहाँ भी लेकर बैठे हुए हो और उसी नफरतों की आग में जल रहे हो, जल रहे हो, जल रहे हो। कभी अल्लाह से बड़ी दोस्ती थी, आंखें हराम नहीं देखती थी, जबान हराम नहीं बोलती थी, हाथ जुल्म से पाक थे, शहवतें जिना से पाक थी, औरतें बेहयाई से बेपर्दगी से पाक थी, ताकतवर मुतवाज़े थे, गरीब खुददार थे, मालदार सखी थे, हुक्मरान रहम दिल थे, काजी आदिल थे, ताजिर जानतदार थे, गरीब मेहनती थे, नौजवान सजदों वाले थे, रातों को रोने वाले थे, रोजों वाले थे, हलाल पूरे बाजार में झूठ कोई ना बोलता था, पूरे बाजार में सूद कोई ना था, कहीं शराब की भट्टी नहीं थी, कहीं माँ का गरेबान चाकना था, कहीं बाप की दस्तार पगड़ी औलाद उछालती ना थी, कोई ताजिर बदयानत न था, कोई अफसर रिश्वत नहीं लेता था, कोई कब्जा गरुप न थे, कोई लैंड माफिया न थे, कोई प्रॉपर्टी माफिया न थे, कोई रिश्वत के निजाम न थे, कोई जुल्म सितम के निजाम न थे। यतीम के सर पे हजारों हाथ होते थे, यतीम की बेटी हर एक की बेटी होती थी। तो फिर अल्लाह कहता है तू पुकार, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं। घर में तशरीफ लाए, कहने लगे फातिमा कुछ पैसे हैं, मेरा अंगूर खाने को चीज। बस फातिमा रोने लगी। फरमाया अमीरुल मोमिनीन खजाना तो भरा पड़ा है, एक दिरहम का भी तेरा हक नहीं है कि तू एक दिरहम लेके अंगूर खरीद ले। तो थोड़ा पुठे फातिमा मैं जहन्नम नहीं बनना चाहती। मेरे भाइयों जो दिन रात सूद में फंस चुके हो, जो दिन रात जुए शराब में फंस चुके हो, कैसे अल्लाह के सामने सुरखरू होकर खड़े हो? एक दफा मुझे कह दे कि या अल्लाह गलती हो गई माफ कर दे, तो जमीन से लेकर आसमान तक तेरे काली रात की तरह गुनाहों को ऐसे साफ करूंगा कि तेरे बदन पे मच्छर के पर के बराबर गुनाह बाकी न रहेगा। चल जा मौज का, किस सखी से तेरा पाला है तुझे क्या खबर। कभी कमाने से फुर्सत हो तो अपने अल्लाह को भी ढूंढो, अपने अल्लाह को भी ढूंढो। वो मन में बसता है, बाहर नहीं, अंदर बसता है। ऐ दाऊद लो यअलमून अल-मुदबिरून अन्नी। दाऊद अलैहिस्सलाम, अगर इन मेरे नाफरमानों को पता चल जाए ना मैं इनसे कितना प्यार करता हूं, इनके कलेजे फट जाएं। अगर इन नाफरमानों को पता चल जाए कि मैं इनसे कितना प्यार करता हूं, इनके कलेजे फट जाएं। दाऊद जब नाफरमानों से इतना प्यार करता हूं तो फरमाबरदारों से कितना करता हूं। अपना बेटा नाफरमान हो तो माँ कहती तू मेरा बेटा नहीं है, दूर हो जा मेरी नजरों से। बाप कहता है तू मेरा नुत्फा ही नहीं है, मैं तुझे आग करता हूँ जायदाद से। और अल्लाह कहता है ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे, मेरे बंदे, तुम मेरे हो, तुम क्यों डर गए हो? कितनों को तुम्हारे गुनाह हैं? जमीन भर दी है, जमीन भर दी है, आसमान भर दिया है, आसमान तक तेरे गुनाह चले गए।
نہیں نہیں نہیں، تھوڑے سے تو تیرے گناہ ہیں. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. میری رحمت سے مایوس نہ ہو، تم توبہ کرو، میں تمہارے سارے گناہ معاف کروں. اے قافلے والوں کہیں وہ گنبد خضرا، اے قافلے والوں کہیں وہ گنبد خضرا، اے قافلے والوں کہیں وہ گنبد خضرا. پھر آئے نظر ہم کو کہ تم کو بھی دکھائے، پھر پیش نظر ہو گئی جنت کی فضائیں، پھر آنے لگی شہر محبت کی ہوائیں، پھر پیش نظر ہو گئی جنت کی فضائیں، پھر آنے لگی شہر محبت کی ہوائیں، مدینہ. بڑی سخت سردی پڑ رہی ہے، فجر کا وقت ہے، گرم پانی کا اہتمام نہیں ہے. اب اس وقت فجر کی نماز کے لیے اٹھنا، ٹھنڈا پانی اگر ہے تو وضو تو کرنا ہوگا، اس ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، اس وقت لحاف سے نکلنا ہی بہت مشکل، ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا اور مصیبت. یہ جب تک انسان میں صبر کا مادہ نہ ہوگا ممکن ہی نہیں. اس کو کہیں گے صبر علی الطاعہ، اطاعت پر صبر کرنا. ناگواری محسوس ہو رہی ہے لیکن اس ناگواری کو برداشت کرتے ہوئے انسان اللہ کے حکم کے اوپر جمع رہے، اللہ کے حکم پر عمل کرے. یہ کیا ہے؟ یہ صبر ہے. اگر یہ صبر نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ انسان اللہ کے اس حکم پر عمل نہیں کر سکتا. خدا کے لیے سوچئے، آج کی رات جا کر سوچئے، خلیفہ بننا ہے اپنی ذات میں، اپنے وجود پر خلافت قائم کیجئے، اپنے گھر میں خلافت قائم کیجئے، توبہ کیجئے اللہ کی جناب میں. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، بڑے خلوص کے ساتھ توبہ کیجئے، اپنی معاشرت کو، معیشت کو درست کیجئے. اور یہ کہ اپنا تن من دھن، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اس کا فیصلہ کیجئے. یہ پہلا مرحلہ ہے بڑا کڑوا، بڑا بھاری، لیکن یہ بھی میں آپ سے عرض کر دوں، جو ارادہ کر لے اس کے لیے بہت آسان. اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے. تم کرو ہمت، توفیق ہم دیں گے. تم کرو فیصلہ، تحصیل ہماری طرف سے ہوگی، آسانی ہماری طرف سے ہوگی. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ، آسانی کے لیے آسان کرتے چلے جائیں گے. جو پہاڑ نظر آتے ہیں شروع میں معلوم ہوتا ہے پہاڑ نہیں، ریت کے ٹیلے تھے، ہمارے قدموں تلے بکھر کر رہ گئے. کر کے دیکھیے، ارادہ کیجیے، عزم کیجیے. نبی کریم علیہ السلام ہر ہفتے یا گھوڑے پر بیٹھتے یا اونٹنی پر بیٹھتے یا پیدل سفر کرتے، اور ہر ہفتے فجر کی نماز پڑھ کے مسجد قباء تشریف لیتے. اس مسجد کی آباد کاری میں حضور دلچسپی لیتے، شوق تھا سرکار. اور پھر میرے محبوب کریم علیہ السلام نے اس مسجد کے آباد کرنے میں ایک اور فضیلت بیان کی. فرمایا جس کو اپنے جگر کا ٹکڑا کہا فاطمہ، جس کو جنت کی عورتوں کی سردار کہا، ان کے گھر تشریف لے گئے. وہ بیمار تھی. اب بیٹی میں اندر آ جاؤں، میرے ساتھ ایک عرب سردار بے عمران. عرض کی یا رسول اللہ، میرے گھر میں تو کوئی بڑی چادر نہیں جس سے میں کوئی پردہ کر لوں. تو آپ نے اپنی چادر اندر کی، کہا بیٹا یہ لے لو میری چادر. باپ کی چادر سے اپنے جسم کو لپیٹا. آپ اندر آئے، پوچھا بیٹی سنا بیمار ہو کیا؟ تو باپ کو دیکھ کے رونے لگی. کہ یا رسول اللہ، بھوک تو پہلے ہی تھی، اب بیماری بھی آ گئی ہے. دو امتحان، طائف کے پتھر کھا کے مسکرانے والا، احد پہاڑ میں دان توڑوا کے ثابت قدم کھڑا ہونے والا،
بیٹی کے آنسوؤں نے موم کر دیا اور آپ کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو آئے اور آپ نے ایسے گلے لگایا اور آپ بھی رونے لگی اور کہا بیٹی والذی بعث اباک بالحق، اس ذات کی قسم جس سے قبضے میں تیرے باپ کی جان ہے، اور اس ذات کی قسم جس نے تیرے باپ کو نبی برحق بنا کے بھیجا ہے، آج تیسرا دن ہے تیرے باپ نے کچھ نہیں کھا،